الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اس سورہ کریمہ کی ابتدائی تین آیات میں اللہ کی تین صفتوں کا ذکر ہے، پڑھ لیا ہے قل اعوذ برب الناس، دوسری آیت ملک الناس، تیسری آیت الہ الناس، یہ ابتدائی تین آیات، اور ان ابتدائی تین آیات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تین صفتوں کا تذکرہ ہے۔ پہلی صفت ہے رب، دوسری صفت ہے ملک، تیسری صفت ہے الہ۔ پہلی صفت ہے رب، دوسری صفت ہے ملک، اور تیسری صفت ہے الہ۔ اتنا سمجھ لینے کے بعد اب ایک سوال اٹھتا ہے کہ اللہ تعالی نے اس سورہ کریمہ کی ابتدا میں اپنی تین ہی صفتوں کا ذکر کیوں کیا ہے؟ دو کر دیتا، چار کر دیتا، پانچ کر دیتا، تین ہی صفتوں کا ذکر کیوں فرمایا ہے؟ یہ پہلا سوال۔ اس سوال کا جواب یہ ہے کہ اللہ کی ان تین صفتوں ہی کو اس لیے ذکر کیا گیا ہے، اس لیے کہ انہیں تین صفتوں کے ذریعے اللہ کی پناہ چاہی گئی ہے تین چیزوں سے۔ پناہ کتنی چیزوں سے چاہی گئی ہے؟ تین چیزوں سے۔ ایک تو نفس کے شر سے، دوسرے شیاطین الانس کے شر سے، تیسرے شیاطین الجن کے شر سے۔ اس میں تین چیزوں کے شر سے پناہ چاہیے، نفس کا شر، انسانوں میں کے شیطانوں کے شر، جنوں میں کے شیطانوں کے شر۔ ظاہر ہے کہ جب تین چیزوں سے پناہ چاہی گئی ہے، مستعاذ منہ تین ہے، تو مستعاذ بھی تین ہونا چاہیے۔ اللہ کی تین صفتوں کا تذکرہ بھی اس وجہ سے ہے، اس لیے کہ تین ہی چیزوں سے پناہ مانگی گئی ہے اللہ کی ان تین صفتوں کے ذریعے۔ اس سوال اور جواب کی توضیح کے لیے ایک حدیث سامنے رکھ لیں۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تعوذ باللہ من شیاطین الانس والجن، اے ابو ذر، تو انسانوں میں کے شیطانوں سے پناہ مار اور جنوں میں کے شیطانوں سے پناہ مار۔ تو ابو ذر کہتے ہیں کہ میں نے حیرت سے کہا، اول الانس شیاطین، اے اللہ کے رسول، کیا انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں؟ تو قال نعم، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ہاں، شر من شیاطین الجن، انسانوں میں کے جو شیطان ہوتے ہیں ان کا شر
جنوں میں سے شیطان سے بڑھ کر ہوتا ہے. شیاطین الانس کا شر شیاطین الجن سے بڑھا ہوا ہوتا ہے. اس لیے کہ شیطان چھپ کر حملہ کرتا ہے, اور اگر کوئی برا دوست مل جائے تو جہاں جائے گا ساتھ میں لے جائے گا. اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس میں شیاطین الانس کا شر شیاطین الجن کے شر سے بڑھا ہوا. اس حدیث پاک سے ایک بات یہ ثابت ہوئی کہ جنوں میں کے بھی شیطان ہوتے ہیں اور انسانوں میں کے بھی شیطان ہوتے ہیں. جو جن خبیث فطرت ہو جائے وہ شیطانی جن ہے, اور جس انسان کی فطرت خبیث ہو جائے, طبیعت خبیث ہو جائے, وہ انسانی شیطان ہو جاتا ہے, انسان نما شیطان ہو جاتا ہے. یہ تو کوئی حدیث جس سے یہ پتا لگ گیا کہ جناتوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں اور انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں. کوئی آیت؟ ہاں آیت ہے, وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. یہاں آپ دیکھیں کہ شیاطین الانس والجن, جنوں میں کے شیطان اور انسانوں میں کے شیطان. گویا نص تنزیل سے بھی ثابت ہے قرآن حکیم سے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث سے بھی ثابت ہے کہ جنوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں اور انسانوں میں بھی شیطان ہوتے ہیں. تو ان دو شیطانوں کے شر سے پناہ مانگی گئی. اور تیسرا شیطان خود انسان کا نفس ہے. سورہ قاف میں فرمایا, وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. ہم نے انسان کو پیدا کیا اور ہم کو معلوم ہے کہ انسان کا نفس کیا کیا وسوسے ڈالتا ہے. تو ایک تو ہوا نفس کا وسوسہ, ایک ہوا انسان نما شیطان کا وسوسہ, اور ایک ہے شیاطین الجن کا وسوسہ. تو ان تین چیزوں کے شر سے پناہ مانگی گئی ہے. مستعاد من ہو تین, لہذا مستعاد میں ہی اللہ کی تین صفت ہے, اس وجہ سے لائی گئی, اس لیے کہ تین چیزوں سے پناہ مانگی گئی. تو یہ تو ہوا اس سوال کا جواب کہ تین ہی صفتیں کیوں لائی گئی, دو کیوں نہیں, چار کیوں نہیں. دوسرا سوال, کہ اس میں اللہ کی جو تین صفتیں ہیں, ان تین صفتوں کو نام کی طرف منسوب کیا گیا ہے. دیکھو, قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس, لوگوں کے رب, انسانوں کے بادشاہ, انسانوں کے معبود کی پناہ چاہتا ہوں. سوال یہ ہوا کہ کیا اللہ تبارک و تعالیٰ صرف انسانوں کا رب ہے, انسانوں ہی کا بادشاہ ہے, انسانوں ہی کا معبود ہے؟ یہ سوال اٹھا, اس لیے کہ تینوں صفتوں کی اضافت, تینوں صفتوں کی نسبت ناس کی طرف ہے, اور ناس کے اندر صرف انسان داخل ہے, جنات داخل نہیں ہے. یہ دوسرا سوال ہے. اب یہ ثابت کیا جائے کہ لفظ ناس میں صرف انسان داخل ہے, شیطان داخل نہیں ہے. اس کا ثبوت کہاں ہے کہ ناس سے صرف انسان مراد ہے, آدم و حوا کی اولاد مراد ہے, جنات مراد نہیں, جو ابلیس کی ذریت. سو وہ آیت پڑھ لی جائے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا. اب آپ دیکھیں, یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے لوگو, اے ناس, اللہ سے ڈرو جس نے تم کو
پیدا کیا ہے ایک نفس سے, اور اس نفس سے ان کی بیوی کو بنایا. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ پہلے حضرت آدم کو بنایا من نفس واحدہ, اور پھر آدم سے ان کی بیوی حوا کو بنایا ان کی بائیں پسلی سے. بائیں پسلی وہ پسلی نے تشریح کی حدیث میں, تو من ذیلین آتا ہے پسلی, بائیں کا تذکرہ کچھ روایتوں میں آتا ہے, من ذیلین ہی کا ملتا ہے تذکرہ پسلی. مفسرین نے کہا کہ آپ پسلی سے مراد بائیں پسلی ہے, حضرت آدم کو بنایا اللہ نے اور پھر انہی کی بائیں پسلی سے حضرت حوا کو بنایا. مفسرین نے مزید لکھا ہے کہ حضرت آدم کو بنانے کے بعد اللہ تعالی نے ان کو جنت میں ڈالا. ایک دفعہ وہ نیند میں تھے کہ اللہ تعالیٰ نے نیند ہی میں ان کی بائیں پسلی نکال کے حضرت حوا کو تکلیف فرمایا. مفسرین نے بتایا کہ پسلی ہی سے کیوں ان کو بنایا اور بائیں پسلی سے کیوں بنایا, سوتے میں کیوں پسلی نکالی. بائیں پسلی سے عورتوں کے بنانے کا فلسفہ یہ ہے کہ دل کو اللہ تعالی نے آدم کے پائیں جانب رکھا تھا. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ عورت ایسی چیز نہیں کہ اسے پیروں کی جوتی سمجھ لو, اگر پیروں کی جوتی ہوتی تو پیر کی ہڈی سے بنائی جاتی اور سر پہ بٹھائے جانے کے بھی لائق نہیں, اس لیے کہ اگر یہ سر پہ بٹھائے جانے کے لائق ہوتی تو سر کی ہڈی سے بنائی جاتی. لہذا اللہ تعالی نے اسے پسلی کی ہڈی سے بنایا ہے جو کہ بائیں جانب تھی. اشارہ اس بات کی طرف ہے کہ اس کا مقام دل ہے, اس کو چاہیے کہ یہ دل میں رہے, دماغ میں گھسنے کی کوشش مت کرے. اور سارا پرابلم یہ ہے کہ یہ دل کے بجائے دماغ میں گھسنے کی کوشش کرتی ہے, بس یہی سے پرابلم اٹھتا ہے اور یہی سے مسائل کھڑے ہوتے ہیں اور یہی سے مصیبتیں جنم لیتی ہیں. ارے بھائی جس چیز کی جو جگہ ہو اگر وہ اپنی جگہ میں ٹھہری رہے تو کوئی فساد نہیں, کوئی لفڑا نہیں, کوئی تنازع نہیں. چیز اپنی جگہ چھوڑ کے اپنی اصلی جگہ سے ہٹ جائے فتنہ وہیں سے شروع. تو عورت کا اصلی مقام دل ہے کہ وہ مرد کے دل میں رہے, ابھی وجہ دل میں رہنے کے جواب میں گھسنے کی کوشش کرتی ہے, جگہ بدل دی. جگہ بدلنے پر پتا تو بڑا ہو گئے پھر ڈنڈے اٹھتے. تو بائیں پسلی سے اس وجہ سے بنایا کہ بائیں پسلی کی طرف دل ہے. وہ اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ عورتیں دل میں رہنے کی کوشش کریں, اور کامیاب عورت خدا کی قسم وہی ہے جو مرد کے دل میں اپنی جگہ بنا لے. اسی وجہ سے حدیث پاک میں آیا ہے کہ بہترین عورت وہ ہے کہ شوہر اذا نظر الیہا سرتہ, کہ جب شوہر اس کی طرف نگاہ ڈالے اس کی طرف دیکھے تو خوش ہو جائے, یعنی وہ اپنا انداز اپنی ادا اپنے طور طریقے اس طریقے سے بنا لے کہ جب مرد اس کی طرف دیکھے تو خوش کر دے اسے. وہی امر ہا اطاعت, اور جب شوہر اس کو کوئی حکم دے تو اس حکم کی اطاعت کرے. اسی بات کی طرف اشارہ ہے کہ بس دل جیت لے, اور کامیاب عورت وہی ہے جو شوہر کے دل میں گھس جائے دماغ میں گھسنے کی کوشش کریں گے تو وہی سے مسئلہ کھڑا ہوگا. قرآن نے کہا تھا عورتوں کے بارے میں وقرنا فی بیوتکن, تمہاری جگہ تمہارا گھر ہے, اب تم مردوں کے دوش بدوش اگر بازاروں میں آ جاؤ گی آفسوں میں آ جاؤ گی تو جب تم نے اپنی اصلی جگہ چھوڑ دی دوسری جگہ میں آ گئی. تو میں نے یہ بتایا کہ چیز اپنی اصلی جگہ
فساد وہیں سے شروع ہو جاتا ہے. جیسے انہوں نے اپنی اصلی جگہ چھوڑی فساد اور بھیڑ بھاڑ کی شروع. بمبئی میں آپ جائیے یا بسوں میں آپ جائیے, اتنی بھیڑ رہتی ہے کہ چڑھنا مشکل ہو جاتا ہے. کسی نے مجھ سے پوچھا کہ اتنی بھیڑ رہتی ہے مولانا کیا ہو, کیا طریقے اپنائے حکومت کہ بھیڑ کم ہو جائے؟ تو میں نے کہا طریقے کیا اپنائے؟ قرآن حکیم کی اس آیت کے ٹکڑے پر عمل کر لے. وہ کرنا پی کو یوں سکننا, اور اگر کو حکم دے کہ تم گھروں میں رہو, تمہارا کام بسوں میں سفر کرنا نہیں ہے, تمہارا کام ٹرینوں میں سفر کرنا نہیں ہے, تمہارا کام آفسوں میں جانا نہیں ہے, تمہارا کام مردوں کے دوش بدوش ادھر ادھر چل کر کے گھومنا نہیں ہے, بس ابھی عورتوں پر پرتیبندھ لگ جائے کہ وہ باہر نہ نکلے بلا ضرورت, بلکہ ان کی اصلی جگہ ان کا گھر ہے, ابھی بھیڑ کم ہو جائے. ساری بھیڑ انہی کی وجہ سے, سارا فساد انہی کی وجہ سے. تو یہ بات ثابت ہوئی کہ چیز اگر اپنی اصلی جگہ چھوڑ دے اور دوسری جگہ جانے کی کوشش کرے تو فوراً فساد شروع ہو جاتا ہے. قرآن حکیم میں ہے سورہ یاسین میں کہ لشم سویم باقی لہا ان تدرک القمر وللہ تو سابق النہار کل نفی فلکی اسبر ہو. نہ تو سورج کو یہ آرڈر ہے کہ وہ چاند کے مدار میں داخل ہو جائے, اور نہ تو چاند کو یہ آرڈر ہے کہ وہ سورج کے مدار میں داخل ہو جائے. کل نفی فلکی اسبر ہو, ہر سیارہ چاند اور سورج اپنے اپنے آربٹ میں اپنے اپنے محور پر گردش کر رہے ہیں. اب اگر چاند اپنی جگہ چھوڑ کے سورج کے مدار میں داخل ہو جائے جہاں سورج گھوم رہا ہے, یا اسی طریقے سے سورج اپنی جگہ اپنا مدار چھوڑ کر اپنا محور چھوڑ کر چاند کے مدار میں گھس جائے, بتاؤ نظام عالم تباہ و برباد ہو جائے گا کہ نہیں؟ تو جس طرح چاند سورج کے مدار میں اگر داخل ہو جائے یا سورج چاند کے مدار میں داخل ہو جائے تو نظام عالم درہم برہم ہو جائے, نظام تما بھی باطل ہو جائے. ایسے ہی اس دنیا کے آفتاب اور مہتاب عورت اور مرد ہیں. مرد اس دنیا کا آفتاب ہے سورج, اور عورت اس دنیا کی چاند ہے. ظاہر ہے کہ دونوں کے الگ الگ محور ہیں, دونوں کے الگ الگ آربٹ ہیں. اور کل بھی فلک یس بڑوں, قرآن کہہ رہا ہے کہ ہر ایک سیارے کو اپنے اپنے محور میں گردش کرنا چاہیے. اگر اس نے اپنا محور چھوڑا اور دوسرے محور میں گھسا تو سمجھو کہ نظام عالم فاسد. ایسے ہی دنیا کا نظام فاسد ہو جائے گا اگر عورت مرد کے مدار میں داخل ہو جائے اور مرد عورت کے مدار میں داخل ہو جائے. لَشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَنْ تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ. دونوں ایک دوسرے کی جگہ نہیں لے سکتے, دونوں ایک دوسرے کے مدار میں داخل ہو سکتے. تو بات یہاں سے چلی گئی کہ عورت کا اصلی مقام آدمی کا دل ہے, اس لیے کہ اس پسلی سے یہ بنائی گئی ہے جو پسلی دل کی طرف یا دل اس پسلی کی طرف. پیسے بٹھانے کی بھی لائق نہیں اور پیروں میں ڈالنے کی لائق نہیں, پیر کی جوتی بھی نہیں, اور ان کو سر کا تاج بھی نہیں بنایا جا سکتا کہ سر پہ بیٹھے, ان کی جگہ دل میں یہاں رہے. دوسری بات یہ کہے گی کہ حضرت آدم سوئے ہوئے تب یہ پسلی نکالے گی, برابر صحیح ہے. اسی وجہ سے عورتوں میں غفلت زیادہ پائی جاتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بخاری شریف کی روایت ہے کہ اس قدر بھولی تھی اور نیند اتنی آتی تھی ان کو, غفلت ساری ایسی ہو جاتی تھی کہ آٹا گوندھ کر کے رکھتی تھی اور سو جاتی تھی, بکری آتی تھی آٹا کھا جاتی تھی. یہ روایت تو آپ نے سنی ہے یا نہیں؟ تو چونکہ عورت کی عورت اس پسلی سے بنائی گئی ہے آدم کے, جو پسلی آدم کو سوتے وقت میں نکالی گئی, غافل سے وہ غفلت میں نکالی گئی. لہذا جو چیز غفلت میں نکالی گئی اس سے جو چیز بنے گی غافل ہوگی. اسی وجہ سے دیکھو جتنے چاپ چوبن مرد ہوتے ہیں عورتیں نہیں ہوتی. تیسری چیز پسلی نے فرمایا کہ ٹیڑھے ٹیڑھے کام چلا لو, سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو تم توڑ دو گے اور توڑنا خلاف ہوگا. لہذا اگر ان کی طرف سے کچھ ایسی باتیں آپ کے حق میں ہوں جو آپ کے لیے ناگوار اور آپ کے لیے ناپسندیدہ ہو تو گوارا کر لیجئے,
اس لیے کہ آپ مکمل سیدھا کرنے کے لیے جائیں گے تو ڈھونڈنا لازم ہے. لیکن ایسا نہیں کہ بھائی اس کی ہر بات کو اور جائز ناجائز ہر بات کو گوارا کر لیا جائے. اگر وہ ہر بات ناجائز کرنے کی کوشش کر لیے تب تو توڑنا ہی پڑے گا ضروری ہے, نہیں تو پھر آپ بھی اسی رنگ رنگ جائیں. اسی وجہ سے کہا گیا کہ مشرکہ عورت سے اس وقت تک شادی درست نہیں جب تک کہ وہ ایمان والی نہ ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ بلا جو آپ لا رہے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ اسی دلدل میں پھنس جائے جس دلدل میں وہ موجود ہے, جس دلدل کا نام شرک ہے. تو عورتوں کی فطرت میں تو کلی ہے اس لیے کہ پسلی سے بنائی گئی, دوسرے غفلت ہے اس لیے کہ حضرت آدم کے سوتے میں پسلی نکالی گئی, اور تیسرے بائیں پسلی سے بنائی گئی. بتایا گیا کہ نہ سر پہ بٹھانے کے لائق ہے نہ پیر کی جوتی ہے بلکہ دل میں بٹھائے جانے کے لائق ہے, اس لیے کہ دل بائیں میرا پھر بائیں پسلی سے بنائی گئی. بات کہاں سے چلی؟ ناس کے اندر جنات داخل نہیں ہے, انسان ہے. جیسا کہ آیت میں یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اے لوگوں اللہ سے ڈرو اپنے رب سے ڈرو جس نے تم کو ایک نفس سے بنایا اور اس نفس سے ان کی بیوی بنائی. گویا کہ تم آدم و حوا کی اولاد ہو, اے ناس. گویا کہ جتنے بھی ناس ہیں سب آدم و حوا کی اولاد ہیں, اور ظاہر ہے کہ کوئی جن آدم کی اولاد نہیں ہے. یہ آیتِ کریمہ بتا رہے کہ جتنے بھی ناس ہیں سب آدم کی اولاد ہیں, آدم و حوا کی اولاد ہیں. یا ایھا الناس, اے لوگوں ڈرو اپنے اس رب سے جس نے تم کو ایک نفس سے پیدا کیا اور اس نفس سے ان کی بیوی کو بنایا. گویا کہ آدم و حوا کی اولاد ہی کو ناس کہا جائے گا. آدم و حوا کی اولاد کو جن کی اولاد نہیں ہو سکتی, یا جن ان کی اولاد نہیں ہو سکتی. تو سوال یہ تھا کہ یہاں صرف ناس کی طرف اضافت کیوں کی گئی؟ رب الناس, ملک الناس, الہ الناس, کیا اللہ جنوں کا رب نہیں, جنوں کا بادشاہ نہیں, جنوں کا معبود نہیں؟ پھر یہاں صرف ناس ہی کیوں پہ لایا گیا؟ اس لیے کہ ناس میں تو جنہ داخل نہیں ہے. جواب یہ ہے کہ تین چیزوں سے پناہ مانگی گئی ہے. آگے نفس کا وسوسہ انسانوں میں کے شیطان کا وسوسہ, جنوں میں کے شیطان کا وسوسہ. اگر یہاں جنات کہہ دیا جاتا کہ جنوں کا رب, جنوں کا بادشاہ, جنوں کا معبود, تو شیطان تو انسان کو بہکا سکتا ہے, لیکن انسان شیطان کو کیسے بہکائے گا؟ وہ تو نظر ہی نہیں آتا ہے. بس سمجھ آ گئی نا کہ شیطان تو انسان کو بہکا سکتا ہے, اس کے دل میں وسوسہ ڈال سکتا ہے, لیکن انسان شیطان کے دل میں وسوسہ نہیں ڈال سکتا. لہذا یہاں الناس کو خاص کیا گیا ہے, اس لیے کہ انسان ہی پناہ مانگے تین چیزوں سے, ورنہ انسان جنوں کے دل میں وسوسہ کیسے ڈال سکتا ہے؟ اس وجہ سے یہاں ناس کو خاص کیا گیا ہے, اس لیے کہ پناہ مانگنے والے انسان ہیں. تو گویا بنیادی دو سوالات تھے, ایک تو اللہ نے ان ابتدائی آیات میں تین آیات میں تین ہی صفتوں کا تذکرہ کیوں کیا ہے؟ جواب, اس لیے کہ جس چیز سے پناہ چاہی گئی وہ تین ہی ہے, لہذا اللہ کی تین صفتیں شروع میں آئی. دوسرا سوال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان تین صفتوں کو ناس کی طرح اضافت کیوں کیا ہے؟ تو اس کا جواب ابھی میں نے دیا کہ پناہ صرف انسان چاہتے تین چیزوں سے. اب ایک سوال جو بڑا اہم ہے, صرف سوال کر کے چھوڑ دیتا ہوں, پہلے ان دو سوالوں کے جوابات ذہن میں رکھیے. تیسرا سوال یہ ہے کہ اسی ترتیب سے ان تین صفتوں کے اوپر بیان کیا, پہلے رب,
پھر ملک پھر اعلان, پہلے رب اس کے بعد بادشاہ اور اس کے بعد اعلان, ایسا کیوں نہیں کہ ترتیب الٹ دی جاتی بے الہ الناس وہ ملک الناس و رب الناس, ترتیب الٹ دی جاتی. اسی ترتیب کے ساتھ اللہ کی ان تین صفتوں کا تذکرہ کیوں, ترتیب الٹ کیوں نہیں جاتی, یا ترتیب الٹ دی جائے تو کیا خرابی لازم آئے گی؟ انشاءاللہ اس سوال کے جواب پر کل بحث ہوگی کہ یہ صفتیں اسی ترتیب سے کیوں ہے, پہلے رب ہی کیوں, اس کے بعد بادشاہ ہی کیوں, اور اس کے بعد الہ ہی کیوں, ان تینوں میں یہ بات دیگرے کیا نسبت اور کیا فلسفہ اس کے اندر مضمر ہے, جس کے اوپر انشاءاللہ کل بحث کی جائے گی. بقیہ جو سوالات اٹھیں گے ان سوالات کے جوابات درمیان میں دے دیے جائیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ. کٹ کر کے الگ ہو کر کے گزرتی ہے
تو دوزخ کی شکل میں ان کو دوسری دنیا کے اندر سزا دی جائے گی. خلاصہ یہ نکلا کہ جنت اور دوزخ ان دونوں جگہوں کے اندر جانے والی صرف یہی دو مخلوق جنات اور انسان, اور صرف جنوں اور انسانوں کے لیے ہی اللہ تبارک و تعالی نے جنت اور دوزخ بنائی. ایک بات تو یہ سمجھ لیں, تیسری بات جو اس آیت کریمہ سے سمجھ میں آتی ہے یہ ہے کہ اللہ تعالی نے ان دو مخلوقوں کو, جنات اور انسانوں کو, صرف اپنی عبادت کے لیے ہی پیدا کیا ہے. گویا ان دونوں مخلوقات کا مقصد تخلیق, پیدا کیے جانے کا مقصد ہی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت. بالفاظ دیگر انسانیت کی معراج یہ ہے کہ انسان بندہ بن جائے, بس یہ سب سے بڑا کمال ہے اور انسانیت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے کہ انسان بندہ بن جائے. اس لیے کہ بندہ بننا ہی مقصد تکلیف ہے. جو انسان اور جو جن دنیا میں بندہ بن کر کے نہیں رہا, سمجھو کہ اس نے مقصد تکلیف, پیدا کیے جانے کا مقصد ہی فوت کر دیا. گویا انسان کے انسانیت کی معراج یہ ہے کہ انسان بندہ بن جائے, بس یہ سب سے بڑا عہدہ اور سب سے بڑا منصب ہے. اس سے بڑا کوئی منصب نہیں, اس سے بڑا کوئی عہدہ نہیں, اس سے بڑی کوئی کامیابی نہیں, اس سے بڑی کوئی ترقی نہیں, اس سے بڑی کوئی کامرانی نہیں, اس سے بڑی کوئی فائز المرامی نہیں. ایک عجیب و غریب نقطہ ہوا معراج آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جسمانی اور روحانی دونوں ہوئی. آپ روح مال جسد, یعنی جس طریقے سے آپ تھے بے عینی, اسی طریقے سے آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے پاس بلایا. اور آپ کی زندگی کا سب سے حیرت انگیز واقعہ یہی ہے, اس سے بڑا کوئی واقعہ نہیں. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے وہاں آپ کو بلا کر کے اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا الْكُبْرَى, یہ سورہ نجم میں. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج میں بلائے جانے کا مقصد بھی ایک بتایا, تاکہ ہم اپنے بندے کو, اپنے رسول کو بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں. سائنس تو ابھی سورج ہی تک ہے, چاند ہی تک ہے, اور عالم یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چھ آسمانوں اور ساتویں آسمان کو پار کر کے سدرۃ المنتہا سے بھی آگے گئے اور ایسے مقام تک پہنچے کہ جس مقام تک کوئی مقرب بارگاہ الہی فرشتہ بھی پہنچنے کی اور جانے کی ضرورت نہیں کر سکتا. بولا صحیح کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا سب سے حیرت انگیز واقعہ معراج کا واقعہ ہے. اور یہ ایک سفر ہے. پہلا سفر تو بیت الحرام سے مسجد اقصا تک ہوا ہے براق کے ذریعے, اس کو اسرا کہا ہے قرآن حکیم میں. اور پھر بیت المقدس میں تمام انبیاء کی امامت کرانے کے بعد ایک سیڑھی لگائی گئی
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس سیڑھی کے ذریعے, جیسا کہ بخاری شریف کی روایت ہے, کہ پہلے آسمان پر آپ پہنچے, دروازہ کھلوایا گیا, آپ پہلے آسمان پر گئے, پھر اسی طریقے سے دوسرے آسمان کا دروازہ کھلوایا گیا, وہاں گئے, اسی طریقے سے آپ ساتویں آسمان پر پہنچے, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بڑے قریب آپ کو بلایا. تو گویا یہ سفر دو طریقے کا ہے, ایک سفر جو بیت الحرام سے مسجد اقصا تک ہوا ہے جس کا نام ہے اسراء, اور بیت المقدس سے آسمانوں تک کا سفر معراج کہلاتا ہے. بیت الحرام سے بیت المقدس تک کا سفر اسراء, اور بیت المقدس سے لے کر کے جو سیڑھیوں کے ذریعے آسمان پر جانا آپ کا ہوا, یہ دوسرا سفر, یا یوں کہیے کہ دوسرے سفر کی ابتدا سیڑھیوں سے جہاں ہوئی اسے معراج کہا جاتا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو انتہائی بلندی پر بلایا کہ اس بلندی پر کوئی نہیں پہنچ سکا, کوئی نہیں پہنچ سکا. اب آیت کریمہ دیکھیے, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. کی بات ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گیا, اپنے عبد کو لے گیا بیت الحرام سے مسجد اقصا تک, اور پھر وہاں سے اپنے پاس بلایا تاکہ اسے ہم اپنی بڑی بڑی نشانیاں دکھائیں, اور اتنی بلندی پر ہم بلائے کہ اتنی بلندی پر کسی اور کو نہیں بلایا. ایک نقطہ کہ اللہ تعالی نے آپ کو اتنی بلندی پر بلایا کہ اس بلندی پر اور کوئی نہیں پہنچ سکتا, اپنے اتنے قریب بلایا کہ اتنی زیادہ قربت اور کسی کو اللہ نے نہیں دی. ایسے موقع پر اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبی کے لیے عبد کا لفظ استعمال کیا ہے. کہنا یہ چاہ ہے کہ بندہ کتنا بھی آگے چلا جائے, ساتوں آسمان سے گزر کر کے اللہ کے قریب پہنچ جائے تو بندہ ہی رہتا ہے, بندے سے اوپر نہیں ہوتا. خالق خالق ہے, مخلوق مخلوق ہے, رسول ہے تو کیا ہوا, فرشتہ ہے تو کیا ہوا, کسی بھی عہدے پر پہنچ جائے, کتنی بھی بلندی پر پہنچ جائے, اور کتنے بڑے درجے پر پہنچ جائے, مرتبہ علیا پر پہنچ جائے, بلندی کی انتہا ہو جائے اس کے اوپر, پھر بھی وہ بندہ ہی رہتا ہے, بندے سے ماورا نہیں ہوتا. بتاؤ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر بلندی کی انتہا کر دی گئی, پھر کہا گیا کہ پھر بھی میرا بندہ ہے, تاکہ لوگ یہ نہ سمجھ لیں جن کے پاس ذہن کم ہے, جن کے پاس عقل کم ہے, جن کی سوچ کے زاویے منحرف ہیں, جن کے عقلوں کے سانچے بگڑ گئے ہیں, وہ یہ نہ سمجھ لیں کہ اتنی بلندی پر جانے کے بعد کہیں خدا تو نہیں ہو گیا. یہ شبہ مٹا دیا گیا کہ میں نے اپنے رسول کو اتنی بلندی پر بلایا اور اتنی بلندی کے بعد بھی وہ میرا بندہ ہی ہے, غلام ہے میرا. شرک کی جڑ ہی کاٹ کر کے رکھ دی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے. بولا تو نہیں تو کوئی اور لفظ استعمال کر سکتا تھا, اپنے رسول کو بلایا, محمد کو بلایا, نہیں, عبد کا لفظ استعمال کیا. گویا انتہائی بلندی پر پہنچ جانا انسانیت کی معراج, اور بلندی کی انتہا ہو جانے کے بعد بھی آدمی آدمی رہتا ہے, انسان انسان رہتا ہے, اور اللہ کا بندہ رہتا ہے, عبدیت سے ماورا نہیں رہتا. لہذا یہ دعویٰ ثابت ہو گیا کہ انسانیت کی معراج یہ ہے کہ انسان بندہ بن جائے. عرب میں پہلے غلامی کا رواج تھا, عورتوں کی خرید و فروخت مردوں کی خرید و فروخت بالکل اسی طریقے سے ہوتی تھی جیسے آج کل ہم لوگ گائے اور بھینس اور بیل خریدتے ہیں. تو خریدی گئی عورتوں کو لونڈیاں کہا جاتا اور خریدے ہوئے مردوں کو عبد کہا جاتا. اب غلام
جو خریدتا تھا وہ آقا ہوتا تھا اور جو خریدا جاتا تھا وہ عبد ہوتا تھا. عبد کا کام یہ ہوتا تھا غلام کا کہ آقا جو حکم دے اس کے ہر حکم پر سر تسلیم خم کر دے, اس کا کام اتنا ہی ہوتا تھا. اور وہ جو کچھ کما کر لائے وہ ساری کی ساری چیزیں آقا کی ملکیت ہوتی تھی, خود اپنے ہاتھوں سے کمائی گئی چیز پر بھی اس کی ملکیت ثابت نہیں ہوتی تھی. جو کچھ کما کر لاتا تھا وہ بھی آقا کا ہوتا تھا, اس لیے کہ یہ سراپا آقا کا ہے, عبد ہے, خریدا ہوا ہے. تو جس طریقے سے غلام کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ آقا کے چشم ابرو کے اشارے پر ناچے, جہاں کہے بیٹھ جا بیٹھ جائے, کہے کھڑا ہو جا کھڑا ہو جائے, کہے چل چل پڑے, کہے رک تو رک جائے. گویا زندگی کی ہر حرکت آقا کے حکم کے, آقا کی مرضی کے مطابق بن جائے تو اسے عبدیت کہتے ہیں, اور جو اپنی زندگی کو اس طرح بنا لے اسے عبد کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسا ہی انسان پسند ہے جو اس کا عبد بن جائے اور اس کی مرضی کے مطابق اپنی پوری زندگی گزارے, تمام حرکات و سکنات اس کی مرضی کے تابع ہو جائے. وہ کہے چل تو چل پڑے, وہ کہے رک تو رک جائے, وہ کہے کہ یہ کام مت کر نہ کرے, وہ کہے کام کر تو کرے. گویا اپنی زندگی کے تمام شعبوں کو مرضی مولا کے مطابق جو کر لے وہی عبد ہے, اور یہی اللہ تبارک و تعالی نے انسان کا مقصد تخلیق بتایا ہے کہ وہ میرا بندہ بن جائے. ترجمہ پھر سنا دو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے انسان کو اور جنات کو اس لیے پیدا کیا ہے تاکہ وہ میرے عبد بن جائیں, وہ میری عبادت کریں. عبادت کا مطلب یہ ہے کہ بندہ عبد بن جائے اور اس میں جو حرکت سرزد ہو میری مرضی کے مطابق اسی کا نام عبادت ہے. عبادت صرف نماز پڑھنے کا اور روزے رکھنے کا اور زکات دینے کا اور حج کرنے کا نام نہیں ہے, بلکہ زندگی کی ہر ہر عطا کو مرضی مولا کے تابع کر دینے کا نام عبادت ہے. اب غلام کو اپنے نگاہوں میں رکھو کہ غلام خریدا ہوا ہوتا ہے اور غلام اسے کہتے ہیں کہ وہ خود کوئی چیز اگر کما کر لائے تو اس پر بھی اس کی ملکیت ثابت نہیں ہوتی, آقا کے ہر حکم کی فرما برداری اس کے اوپر واجب ہے, تب وہ عبد ہوگا. اگر غلام کی صحیح تعریف, عبد کی صحیح تعریف آپ کی نگاہوں میں رہی تو آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان اور جنات کا مقصد تخلیق کیا بنایا. ایک سوال اور اٹھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, یہ تو بات سمجھ میں آ رہی ہے, اس لیے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو دیکھتا ہے, محسوس کرتا ہے, اسے لین دین کرتا ہے, شادی بیاہ کرتا ہے, تو ایک مخلوق تو اس کی نگاہوں کے سامنے ہے, مشاہد اور محسوس ہے. اور یہ مانتا ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق, اس لیے کہ وہ نگاہوں کے سامنے ہے. لیکن جنوں کے بارے میں تو ایسی کوئی بات نہیں ہے, اس لیے کہ وہ نگاہوں سے دکھائی نہیں دیتے, محسوس بھی نہیں ہوتے. اور یہاں اس آیت کے اندر یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جس طریقے سے ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے اسی طریقے سے ہم نے جن کو بھی پیدا کیا ہے. جس طریقے سے انسان کو مٹی سے پیدا کیا ہے اسی طریقے سے جنوں کو آگ سے پیدا کیا ہے. جب قرآن پڑھو گے تو آپ لوگوں کو بڑا مزہ آئے گا. یہاں پر ایک بات بتا دیتا ہوں, پہلے اس بات کی تنقید بیان کر کے کہ قرآن میں کوئی تعارض اور کوئی ٹکراؤ نہیں ہے کہ دو باتیں آپس میں ٹکرا جائیں,
قرآن میں اختلاف ہے ہی نہیں, اور قرآن میں اختلاف کا نہ ہونا ہی قرآن کی صداقت کی دلیل ہے. لیکن آپ قرآن پڑھیں گے تو قرآن کہیں کہتا ہے کہ خلقکم من تراب, تمہیں ہم نے مٹی سے پیدا کیا, اور کہیں کہتا ہے کہ خلقتہ من طین, میں نے انسان کو تین سے پیدا کیا ہے. کہیں کہتا ہے تراب سے مٹی, اور کہیں کہتا ہے تین سے یعنی کیچڑ سے, اور کہیں کہتا ہے خلق الانسان من صلصال کالفخار, جسے ٹھیکری کی خشک مٹی سے بنایا ہے. کہیں کہتا ہے تراب مٹی سے بنایا ہے سوائل, کہیں کہتا ہے تین سے بنایا ہے کیچڑ مڈ, مڈ ایم یو ڈی مڈ کیچڑ, کبھی کہتا سوائل تراب, کبھی کہتا مڈ کیچڑ, اور کہیں کہتا ٹھیکری کی مٹی سے, کنکناتی مٹی سے, سوکھی مٹی سے, جسے صلصال کالفخار صلصال سے بنایا, اور کہیں کہتا ہے کہ نطفے سے بنایا, اور کہیں کہتا ہے سلالۃ من طین مٹی کے خلاصے سے بنایا ہے. یہ کیا ہے, یہ سب تعارض ہے کہ نہیں, ٹکراؤ ہے کہ نہیں ہے. کہیں کہتا ہے مٹی سے تراب, کہیں کہتا ہے طین کیچڑ سے, کہیں کہتا ہے کہ سوکھی مٹی سے, اور کہیں کہتا ہے نطفے سے, اور کہیں کہتا ہے سلالۃ من طین مٹی کے خلاصے سے. یہ سب کیا ہے, تعارض ہے کہ نہیں, تعارض نہیں. قرآن ایسی کتاب ہے جو تمام ذہنوں کے لیے ہے, اس لیے کہ یہ بات بالکل بدیہی اور حقیقت پر مبنی ہے کہ سارے اذہان برابر نہیں ہیں, کوئی ہے انتہائی ذہین ہے, فلسفیاں کا دماغ رکھتا ہے, اشارے کے نائے سے بات سمجھ جاتا ہے, جیسے کہتے ہیں العاقل تقبیل اشارہ, عقل مند کے لیے اشارہ کافی ہے. تو بعض کو اتنے ذہین ہوتے ہیں کہ اشارہ کرو تو بات کو پکڑ لیتے سمجھ جاتے, اور بعض کو اشارے سے اور کنائے سے بات سمجھ میں نہیں آتی, تصریح کرنی پڑتی ہے, وضاحت کرنی پڑتی ہے. ایسے لوگوں کو متوسط ذہن کا کہا جاتا ہے, بیچ بیچ والے, یعنی مڈل مائنڈیڈ ہوتے, بیچ بیچ کے دماغ والے. اور ایک ہوتے ہیں کہ ان کو سمجھاتے رہو, جب تک 10 بار نہیں سمجھاؤ گے تب تک بات سمجھ میں نہیں آئے گی. لہذا قرآن حکیم ایک مضمون کو جہاں کئی بار بیان کرتا ہے اس کے 2 مقاصد ہیں. ایک تو جب بار بار کوئی بات کہی جاتی ہے تو وہ ذہنوں میں اتر جاتی ہے, ایک مقصد تو یہ ہے, اذا تکرر تکرر بالکل, جب بات مقرر ہوتی ہے تو دل میں جم جاتی ہے, ایک مقصد تو یہ ہے کہ ایک مضمون کو بار بار دوہراتا ہے. موسیٰ علیہ السلام کے قصے کو 10 بار دوہرایا ہے, کہیں پہلے بارے میں بیان کرتا ہے تو کہیں تیسرے بارے میں بیان کرتا ہے تو کہیں 16 بارے میں بیان کرتا ہے, بات ایک ہوتی لیکن انداز بدلا ہوا ہوتا ہے, بات نہیں ہوتی ہے. کیا مطلب ہے اس کا, مطلب یہی ہے کہ بات وہی ہوتی ہے, پیرایا مختلف ہوتا ہے, اور بات کو بار بار بیان کرنے کا ایک مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو لوگ ذہین ہیں یا متوسط طبقے کے ہیں, متوسط ذہن کے, ان کے دل میں بات اتر جائے. اور دوسرا مقصد تکرار کلام کا یہ ہے کہ جو بالکل گوندھن ہیں, بالکل غبی اور کند ذہن ہیں, تھک اسکلڈ ہیں, موٹے دماغ کے ہیں, بار بار کوئی بات جب کہی جائے گی تب جا کر ان کے دماغ میں بیٹھے گی. دیکھو ذہن انسانی کی کس طرح رعایت کی ہے قرآن حکیم نے, کہ بار بار ایک بات کو دہراتا ہے, اور یہی نہیں بلکہ مثالیں دیتا ہے, مثلہم کمثل الذی استوقد نارا, ان کی مثال اس آدمی کی مثال کی طرح ہے, اس کی مثال ایسے ہے, اس کی مثال ایسے ہے. گویا جو بات نہ سمجھ میں آ رہی ہو اسے مثالوں سے سمجھو تاکہ بات اچھی طرح واضح ہو جائے. تو گویا تکرار کلام کے اور ایک بات کو بار بار کہنے کے 2 مقاصد, ایک مقصد تو یہ ہے کہ بات دل میں جم جائے, اس لیے کہ بات جو بار بار کہی جاتی ہے دل میں جم جاتی ہے, اور دوسرا مقصد یہ ہے کہ جن کے پاس دماغ کم ہے ان کو تو بار بار بتائیں گے
تبھی بات سمجھ میں آئے گی. لہذا تکرار کلام کا یہ دوسرا مقصد ہے. گویا کہ قرآن حکیم کا انداز بیان اس طریقے کا ہے کہ تمام قسموں کے ذہنوں کو اپیل کرتا ہے, چاہے وہ اعلیٰ ذہن کے لوگ ہوں, چاہے وہ متوسط ذہن کے لوگ ہوں, اور چاہے بالکل کند ذہن ہوں, سب کو بات سمجھنی ہے اور سب چاہے تو سمجھ سکتے ہیں. کند ذہن بھی سمجھ سکتا ہے, متوسط ذہن بھی سمجھ سکتا ہے, اور اعلیٰ مائنڈ بھی سمجھ سکتا ہے. کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بات ہماری سمجھ میں آئی نہیں. اس لیے قرآن حکیم کا انداز بیان بڑا واضح ہے. اسی وجہ سے کہا جاتا ہے قرآن مبین, بالکل واضح قرآن ہے. اگر کبھی بھی سمجھنا چاہے کند ذہن تب بھی سمجھ لے, متوسط ذہن سمجھنا چاہے وہ بھی سمجھ لے, اعلیٰ ذہن کا سمجھنا چاہے وہ بھی سمجھ لے, کسی کے لیے کوئی عذر معذرت اور ہیلے کی گنجائش نہ رہ جائے کہ کل قیامت کے دن کہے کہ اللہ یہ بات سمجھ میں نہیں آئی. قرآن کو سمجھنا چاہے آدمی تو ہر آدمی سمجھ سکتا ہے. لہذا عام طور پر یہ کہہ دیا گیا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, کیا کوئی ہے قرآن کو حاصل کرنے والا, قرآن سے نصیحت کرنے والا, حاصل کرنے والا؟ کیونکہ قرآن کو میں نے بہت آسان کر دیا ہے. بہت آسان کرنے کا مطلب یہ کہ تمام ذہنوں کو اپیل کرتا ہے, چاہے وہ اعلیٰ مائنڈیڈ ہوں, چاہے وہ متوسط ذہن کے ہوں, چاہے بالکل کوندن ہوں, سب کی سمجھ میں بات آ جائے گی. اب دیکھو اللہ نے کہا کہ مٹی سے پیدا کیا ہے, ٹھیک ہے, کہیں کا کیچڑ سے پیدا کیا, ٹھیک ہے, کہیں کا سوکھی مٹی سے پیدا کیا, ٹھیک ہے. ارے جب پتلا بنایا جائے گا تو یہ مٹی خالی رکھی ہوئی ہے دھول کی شکل میں, اس کے اوپر پانی ڈالو گے کہ نہیں؟ مٹی رکھی ہوئی ہے, پانی ڈالے کیا ہو گیا؟ کیچڑ. اور کچھ دنوں تک اسے رکھا رہنے دو تو کیا ہو جائے گا؟ وہ سڑ جائے گا. وہ کس کو سڑنے کو؟ قرآن کا ہمیں مسنون, سڑے ہوئے گارے سے. تراب ایک, تین, دو, ہمیں مسنون سڑا ہوا گارا, تین, سلفالک الفخار سوکھی مٹی کھنکھنا, نطفہ اور مٹی کا پلاسا. یہ چھ چیزیں بیان کی. مٹی دھول رکھی ہوئی ہے, پانی ڈال دو کیا بن گیا؟ تین بن گیا, کیچڑ. اب کیچڑ اور پانی کو پڑے رہنے دو, کچھ دنوں کے اندر کیا ہو جائے گا؟ سڑا ہوا گارا, بدبو آنے لگے, سڑا ہوا گارا. یہی وجہ ہے کہ پانی اور مٹی اگر کچھ دنوں تک نہ نہائیے تو پانی اور مٹی مل کر کے بدن کو بدبودار بنا دیتا ہے. یہ ہمیں مسنون, یہ بالکل واضح بات ہے, آدمی اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتا ہے, محسوس کر سکتا ہے. ہمیں مسنون بن گیا سڑا ہوا گارا, اور کچھ دنوں تک پانی اور کیچڑ سڑتے سڑتے سوکھ جائیں گے سورج کی دھوپ میں, سل سال بن جائے گا, سوکھا ہوا ہو گیا. یہ چاروں چیزیں ایک ہی تو ہیں, کہاں تعارف؟ کوئی تعارف نہیں, کوئی تعارف نہیں. ہاں اب جو بات کہی ہے نطفے سے, تو نطفہ ہی تو مٹی ہے, اس لیے کہ انسان جب مٹی سے بنا ہے اور زمین کی اگی ہوئی ساری چیزیں استعمال کرتا ہے تو زمین سے اگنے والی چیزیں بھی تو مٹی ہو جاتی ہیں. ایک پیڑ اگر اپنی جگہ کھڑا رہے آپ دیکھیں کہ سڑ گل کر کے مٹی میں مل جاتا ہے, وہ بھی مٹی ہو جاتا ہے. مٹی سے اگنے والی چیز بھی مٹی, مٹی ہی کھاتا ہے. لہذا اس سے ایک صاف چیز کا مادہ بن جاتا ہے, کیا بولتے اس کو, بالکل پیور. اور اسی طریقے سے صاف صفائی ہو کر کے, اس کی پیوریفائی ہو کر کے یہ نطفہ شکل میں آتا ہے, جو مٹی ہی کی ایک شکل ہے. تو تراب سے بنایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابتدا آفرینش میں, وہ مادہ وعید ہے انسان کا اور یہ مادہ قریب ہے جس سے روز بنتا ہے. تو وہ مادہ وعید دور کا مادہ ہے, کون سا؟ مٹی. اور جس سے آج کل لوگ پیدا ہوتے ہیں پیوریفائی ہو کر کے, بھائی مٹی, اس کا نام نطفہ رکھ دیا گیا, حقیقت میں مٹی ہے. یہ انسان کا مادہ قریب ہے. مادہ بعید کیا ہے؟ دور کا مادہ جس سے آدم کو بنایا گیا, مٹی تراب, اور یہ مادہ قریب نطفہ. اب آخری چیز رہ جاتی ہے سلالت من طین, یہ سائنس والوں کو, اعلیٰ ذہن کے لوگوں کو, کہ غور کریں کہ مٹی کے خلاصے کا کیا مطلب ہے. آپ سائنس والوں سے پوچھئے تو بتائیں گے کہ مٹی میں بہت سارے کیمیاوی اجزاء ہیں, اس میں لوہا بھی ہے, اس میں تانبا بھی ہے, اس میں بہت سارے کیمیاوی اجزاء ہیں. اگر تمام سے بنا تھا مٹی سے تو انسان نہیں بنتا. انسان کو بنانے کے لیے
کچھ خاص کیمیائی اجزا کی ضرورت تھی. مٹی کے اندر زیادہ اجزا ہے کیمیائی, اور انسان کو بنانے کے لیے تھوڑے کم اجزا کی ضرورت تھی. لہذا جن جن اجزا کی ضرورت تھی کیمیائی انسان کو بنانے کے لیے, مٹی سے وہی وہی اجزا لے لیے گئے ہیں, بس یہ اجزا کو چھوڑ دیا گیا ہے. اگر یہ کہا جاتا ہے اسے مٹی سے بنایا گیا تو سائنس اعتراض کر سکتا ہے کہ ہم نے وطن انسانی کا تجزیہ کیا اور مٹی کا تجزیہ کیا. مٹی کے اندر کیمیکل اجزا زیادہ ہے, انسان کے اندر کم ہے. تو قرآن کیا جواب دیتا؟ لہذا قرآن نے پہلے جواب دیا کہ سائنس اگر یہ اعتراض کرتی ہے کہ مٹی سے کیوں بنا, اس لیے کہ مٹی کے اندر کیمیکل اجزا زیادہ ہیں, کیمیائی اجزا, اور بدن انسانی کے اندر کم ہیں. لہذا قرآن نے پہلے کہہ دیا کہ سلالت من طین, مٹی کے خلاصے سے پیدا کیا ہم نے, اس میں کیمیکل اجزا کم تھے, اور کیمیکل اجزا جو مٹی میں زیادہ ہیں کم سے انسان بن جاتا تھا. لہذا ہم نے جتنے اجزا کی ضرورت لگی انسان کو بنانے کی اتنے اجزا لے لیے. زیادہ سلالت من طین کا یہ سائنسز ہیں قرآن کیا ہے قرآن. لہذا تمام باتیں ایک ہیں مختلف ذہنوں کو اپیل کرنے کے لیے, اتنی باتیں قرآن حکیم نے کہی ہیں. اب قرآن حکیم کی صداقت اور اس کے حیرت انگیز بیان کے اوپر آپ لوگوں کو تحیر ہوا یا نہیں, کتنی حیرت کی بات ہے. لہذا اب اگر آپ کسی سے پوچھے کہ کہیں کہتا ہے قرآن تو رات, کہیں کہتا تین, کہیں کہتا ہمیں مسنون, کہیں کہتا سلسالی تلفقار, کہیں کہتا نقبہ, کہیں کہتا سلالتی منتی, یہ تو تعارض ہو گیا, ٹکراؤ ہو گیا, اختلاف ہو گیا کہ کہیں اس سے بنایا, کہیں کہتا اس سے بنایا, کہیں کہتا اس سے بنایا, یہ کیا مطلب ہے؟ سامنے والا اچھے سے اچھا پڑھا لکھا بوکھلا جائے گا اور کوئی جواب نہیں دے پائے. تو اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا فرمایا اور کس چیز سے پیدا فرمایا, اس کا ایکسپلینیشن, اس کی وضاحت میں نے آپ حضرات کے سامنے کر دی. خلاصہ یہ کہ انسان مٹی سے بنا, یہ سبھی آدمی بھی سمجھ جائے گا, لیکن سلالت تین کو سمجھنے کے لیے کسی فلسفی فلاسفر اور کسی سائنسدان کی ضرورت پڑے گی, کے دماغ کی ضرورت پڑے گی. گویا کہ تمام جنوں کو قرآن اپیل کیا. اب مسئلہ رہ جاتا ہے جنوں کا, کیا ایسی مخلوق ہے کائنات میں جسے قرآن جن کہتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ اللہ نے اسے آگ سے بنایا ہے, کیا ایسی مخلوق کا وجود ممکن ہے؟ اس پر کوئی سائنٹیفک دلیل ہے تو میں اس پر ایک سائنٹیفک دلیل دے رہا ہوں. قرآن و حدیث سے تو جن کا وجود ثابت ہوتا ہے, لیکن جو لوگ عقل پرست ہیں, مادہ پرست ہیں, ہر بات کو وہ سائنس کی میزان پر, محسوسات کی میزان پر, مشاہدات کی میزان پر تولنا چاہتے ہیں, سب یقین لانا چاہتے ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ بھائی کوئی سائنٹیفک دلیل دیجئے ورنہ ہم جنات کے وجود سے انکار کر دیں گے. زیادہ عقل پرست اور مادہ پرست لوگ جنات کے وجود کا انکار کرتے ہیں. ابھی لائبریری میں ایک کتاب دیکھی ہم نے کہ الجن والجان فیما فی القرآن, یہ کتاب ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ جن کوئی مخلوق نہیں بلکہ جن بدو لوگوں کو کہا جاتا ہے. بتائیے, صاف انکار اس کتاب کے اندر کر دیا گیا ہے کہ جن کوئی مخلوق نہیں بلکہ جن کہتے ہیں بدو لوگوں کو جو جنگلات وغیرہ کے اندر بستے ہیں. وہ کتاب آپ پڑھیں گے تو آپ کے اوپر حیرتوں سے پہاڑ ٹوٹ پڑیں گے, اور لکھنے والا مسلمان ہے. لیکن وہی عقل پرست اور مادہ پرست. تو میں یہ ثابت کرنا چاہتا ہوں کہ کیا ایسی مخلوق کا وجود ممکن ہے جس کو قرآن جن کہتا ہے اور کہتا ہے کہ اسے اللہ نے آگ سے بنایا ہے, یہ دکھائی نہیں دیتے, محسوس نہیں ہوتے, تو کیا ایسی مخلوق کا وجود ممکن ہے؟ میں نے کسی سائنس کی کتاب میں مطالعہ کیا تھا, سائنسداں کا نام ہے ڈاکٹر ہیرارڈ سی آرے, اور ان کی ایک کتاب ہے کیمیکل ورلڈ, کیمیائی دنیا, جنہوں نے کیمیا پڑھا ہے بالکل, کیمیا یعنی کیمسٹری, وہ توجہ دے. ڈاکٹر ہیرارڈ سی آرے اپنی کتاب دی کیمیکل ورلڈ میں لکھتا ہے کیمیائی دنیا, کیا لکھتا ہے کہ اگر سیلیکون, ایس ای ایل آئی سی او ایم, سیلیکون ایک مادہ ہوتا ہے, عنصر ہوتا ہے,
سیلیکون سے ایک مخلوق بنائی جائے, ایک مجسمہ بنایا جائے, پتلا بنایا جائے سیلیکون مادے سے, اور اس کے اندر سلفر اور فلورین گیس معتدل مقدار میں ڈال دی جائے, تو ایسی مخلوق وجود میں آ جائے گی جو نظر نہیں آئے گی, اور وہ جس شکل میں اپنے آپ کو کرنا چاہے اس شکل کے اندر ہو جائے گی, اور وہ نظروں کے سامنے بھی نہیں رہے گی. گویا سائنس خود اس بات کا اعتراف کرتی ہے کہ ایسی مخلوق کا وجود ممکن ہے, اور امریکہ کا بہت بڑا ڈاکٹر کیمسٹری کا ماہر ڈاکٹر ہیرانڈ سیئر کہتا ہے کہ سیلیکون کا ایک پتلا بنایا جائے اور اس میں فلورین گیس اور سلفر کو ڈال لیا جائے خاص مقدار میں, تو ایسی مخلوق بنے گی جو آنکھوں سے دکھائی دے گی اور اسے کھانے پینے کی ضرورت بھی پیش نہیں آئے گی, اور وہ جس شکل میں ہونا چاہے ہو جائے گی. کیا یہ سائنٹیفک دلیل نہیں جن کے وجود پر؟ یہ پہلی دلیل جو خود مخالف بھی دے رہا ہے. ہم یہ پوچھتے ہیں کہ جنوں کے اوپر آپ کا ایمان کیوں نہیں, اے عقل پرستو اور اے مادہ پرستو؟ تو وہ کیا جواب دیں گے؟ یہی نا کہ ہم اس وجہ سے یقین نہیں کرتے کہ وہ محسوس نہیں ہوتے اور وہ دکھائی نہیں دیتے. تو ہمارا سوال یہ ہوگا کہ یہ بتاؤ کہ روح کے وجود کے منکر ہو یا روح کے وجود کے مقر ہو, اقرار کرتے ہو؟ تو یہ کہے گا کہ روح کے وجود کا اقرار کرتا ہوں, ورنہ اپنے آپ کو مردہ شمار کرنا پڑے گا. کہ روح کے وجود کو مانتے ہو کہ بدن میں ہے؟ تو کہے گا ہاں ہے. تو کہا کہ کبھی محسوس کیا ہے روح کو یا روح کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے؟ کوئی چیز اگر دکھائی نہ دے تو دکھائی نہ دینا اس کے عدم وجود کی دلیل تھوڑی ہے کہ وہ چیز موجود ہی نہیں. لہذا قبر کے عذاب کے جو منکر ہیں ان کا دماغ بھی خراب ہے, ان کا دماغ بھی خراب ہے. وہ کہتے ہیں کہ لاش ہمارے سامنے رہتی ہے لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر عذاب نہیں ہو رہا ہے. آپ یہ کہتے ہیں کہ قبر میں جب دفن کر دیا جاتا ہے تو منکر نکیر آتے ہیں, فرشتے آتے ہیں, سوال کرتے ہیں, پھر گردوں سے مارتے ہیں, پھر قبر دباتی ہے, ہڈی پتلی ایک ہو جاتی ہے. لیکن ہم جب قبر کھول کر کچھ دنوں بعد دیکھتے ہیں تو مردہ ویسے کا ویسا رکھا رہتا ہے, اس کی کوئی پتلی ادھر ادھر نہیں ہو رہی, اس کے اوپر ہم عذاب کے آثار نہیں دیکھ رہے. تو تمہارا نہ دیکھنا کسی چیز کے عدم وجود کی دلیل ہے؟ دو آدمی سو رہے ہیں, ایک آدمی خواب یہ دیکھ رہا ہے کہ ہاتھی اس کا پیچھا کر رہا ہے, خواب میں پریشان ہے, پسینے پسینے ہو رہا ہے, کبھی کبھی تو چار پائی سے نیچے آ جاتا ہے, پریشان ہے, چلا رہا ہے بچاؤ مجھے, میرا پیچھا ہاتھی کر رہا ہے, لیکن بغل میں سوئے ہوئے آدمی کو کچھ معلوم نہیں ہوتا. اس آدمی کے اوپر کتنی بڑی مصیبت گزر رہی ہے, چیخ رہا ہے, چلا رہا ہے, بھاگ رہا ہے, لیکن بغل میں سوئے ہوئے آدمی کو ذرہ برابر اس کی خبر نہیں ہوتی. اسی طریقے سے ہمارا حال یہ ہے کہ دنیا کی آنکھیں عالم برزخ کے اوپر ہونے والے احوال کو نہیں دیکھ سکتی, اس لیے کہ ہم جو آنکھیں لیے ہوئے ہیں یہ تو بہت ساری چیزیں دنیا ہی کے اندر ایسی ہیں جن کو ہم نہیں دیکھ سکتے. ایک گلاس پانی کے اندر اگر خوردبین سے دیکھا جائے, کیا کہتے ہیں, مائکروسکوپ سے دیکھا جائے, تو اتنے بڑے بڑے کیچوے نظر آئیں گے کہ آپ گلاس کا پانی پھینک دیں گے, پیئیں گے نہیں. لیکن کیا پانی کے اندر آپ کو کچھ نظر آتا ہے؟ نہیں. لیکن اگر اسی پانی کو مائکروسکوپ سے دیکھو جو تصویر کو پھیلا کر بیان کرتی ہے, بتاتی ہے, تو آپ وہ پانی نہیں پی سکتے. گویا کہ آپ کی آنکھیں اس لائق نہیں ہے کہ پانی کے اندر وہ کیڑے اور وہ جراثیم دیکھ سکیں. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جن کو تمہاری آنکھیں نہیں دیکھ سکتی, جن کو تمہاری آنکھیں محسوس نہیں کر سکتی. تمہارے اندر روح ہے, تم روح کو محسوس نہیں کر سکتے, روح کی شکل نہیں بتا سکتے, روح کا رنگ نہیں بتا سکتے, روح کا محل کہاں رہتی ہے نہیں بتا سکتے. تو ایک چیز تمہارے پاس ہے جس کو تم محسوس نہیں کر سکتے, بتا نہیں سکتے. تو عالم برزخ کی چیزوں کو تم اگر نہ دیکھ سکو تو اس کے عدم وجود پر کیسے یقین رکھتے ہو کہ وہ چیز سرے سے موجود ہی نہیں ہے؟ تمہاری عقل کی کمی ہے, تمہاری نظروں کی کمی ہے. اپنی نظروں کو دوش دو, اپنی نظروں کو خطا بات ٹھہراؤ, اپنی نظروں کو قصور بات ٹھہراؤ. عالم برزخ میں عذاب ہو رہا ہے, تم اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھ رہے ہو. تمہارا نہ دیکھنا اس کے عدم وجود کی دلیل نہیں ہے. یہ دلیل دے لو گے نا کہ روح دکھائی نہیں دیتی. زیادہ مردے کے اوپر عذاب ہو رہا ہے, ہمیں نہیں دکھائی دے رہا ہے, اوپر ہو رہا ہے. کسی چیز کا نہ دیکھنا اس کے نہ ہونے کی دلیل نہیں. تو گویا سائنس اور مشاہدہ یہ مانتا ہے کہ جنات کا وجود ممکن. ڈاکٹر ہیرانڈ بھی کہتا ہے, کیمیا بھی کہتی ہے,
یہ علم بھی کہتا ہے علم کیمسٹری, اور اسی طریقے سے مشاہدہ یہ کہتا ہے کہ جو چیز نظر نہ آئے آپ کو, آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ چیز موجود نہیں. ایک سوال اور اٹھتا ہے کہ اللہ تعالی نے جنوں کو آگ سے بنایا, لیکن آگ اتنی خشک ہوتی ہے کہ اس میں کسی زندگی کا ہونا محال ہے, اس لیے کہ زندگی کے لیے رطوبت کا ہونا ضروری ہے, کچھ ٹھنڈک چاہیے, کچھ رطوبت چاہیے. آگ بہت خشک ہوتی ہے, خشک چیز میں زندگی کا پیدا ہونا محال ہے. آگ بہت خشک ہے اور زندگی کے وجود کے لیے رطوبت ضروری ہے, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آگ کے اندر رطوبت نہیں ہے, آگ خشک چیز ہے. تو کیا جواب دیں گے آپ, کیا جواب دیں گے آپ؟ یہ کہیں گے کہ جو اللہ آگ سے جن جیسی مخلوق پیدا کر سکتا ہے وہ آگ کے اندر اتنی مقدار جتنی کی ضرورت ہے اتنی مقدار رطوبت رکھ سکتا ہے, رکھ سکتا ہے. ثبوت, یہ تو آپ نے کہا کہ پانی اور آگ اکٹھا ہو جائے, ہاں ہو سکتے ہیں, ہو سکتے ہیں. سورہ یاسین میں اللہ تبارک و تعالی نے بتایا ہے کہ ہماری قدرت ملاحظہ ہو, عجیب و غریب آیت ہے, ملاحظہ ہو, الذی جعل لکم من الشجر الاخضر نارا فاذا انتم منه توقدون, وہی ذات ہے جس نے ہرے بھرے درخت میں آگ پیدا کر دی ہے اور تم ہرے بھرے درخت سے آگ جلاتے ہو. میں نے پڑھا ہے کہ عرب پہلے ماچس تو تھی نہیں, ماچس تھی نہیں, پہلے دو چیزوں سے آگ حاصل کی جاتی ہے, چکماک جسے بولتے چکماک, دو پتھروں کو آپس میں رگڑا جاتا تھا تو آگ نکلتی تھی اور عرب اس سے آگ حاصل کرتا, لکڑیاں رکھ دیتا تھا اور وہ دو پتھروں کو رگڑتا, آگ لکڑیوں پر گرتی اور اسی طریقے سے عرب آگ حاصل کر لیتا تھا. تو آگ حاصل کرنے کا ایک طریقہ تو تھا کہ پتھروں کو رگڑا جائے, اور دوسرا طریقہ آگ حاصل کرنے کا عربوں کے یہاں یہ تھا کہ دو درخت ہوتے ہیں مر اور ایفار, میم رے سے مر اور عین پے الف رے ایفار, یہ مر اور ایفار یہ دو درخت کے نام ہیں, جیسے آم اور سیب یہ دو درخت ہوتے ہیں, ایسے ہی عربوں کے اندر عرب میں دو درخت ہوتے ہیں, ایک درخت کا نام مر اور دوسرے درخت کا نام ایفار. آپ ایک چھوٹی سی شاخ مر کی کاٹ لیں, ایک چھوٹی سی شاخ ایفار کے درخت سے کاٹ لیں, آپ دیکھیں گے کہ جیسے آپ کاٹیں گے تیسے اس کے اندر سے پانی گرنے لگتا, ادھر آپ نے شاخ کو کاٹا شاخ سے پانی گرنے لگتا, ایفار کو آپ نے کاٹا پانی گرنے لگتا. بتائیے اتنا پانی گرتا ہے کہ جس طریقے سے ایسا لگتا ہے جیسے ٹوٹی کھول دی گئی ہو کسی لوٹے کی, اتنا پانی گرتا ہے. اور دونوں ڈالیوں کو آپس میں رگڑیے تو آگ نکلتی ہے, حیرت کی بات ہے کہ کاٹنے پر تو آگ, کاٹنے پر تو پانی گر رہا ہے اور رگڑنے سے آگ نکل رہی ہے, کیا مطلب ہے اس کا؟ گویا اللہ نے اس پانی بھری ہوئی ڈالی کے اندر آگ بھی رکھ رکھا ہے, کیا یہ پانی اور آگ کا اجتماع نہیں ہے جو آنکھوں سے دیکھا جا رہا ہے؟ قرآن میں کہتا ہے الذی وہی ذات ہے جعل لکم من الشجر الاخضر نارا, کہ ہرے بھرے درخت کے اندر اس نے آگ ڈال دی ہے. آگ کا کام کیا ہے؟ اگر لکڑی پر ڈال دو تو جل جائے گی, لکڑی جل جائے گی, لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھو کہ مرغ اور ایفار کے درخت میں ڈالیوں کے اندر پانی بھر رکھا, کاٹو تو پانی گرتا ہے لیکن جب دونوں ڈالیوں کو آپس میں رگڑ تو آگ نکلتی ہے, گویا کہ پانی کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان درختوں کے اندر آگ بھی رکھ رکھی ہے. پاک ہے وہ ذات جس نے ہرے بھرے درختوں کے اندر آگ رکھ رکھی ہے اور تم اس طریقے سے آگ حاصل کرتے ہو. تو پانی اور آگ کو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت چاہے تو جمع کر سکتی ہے, کوئی محال کی بات نہیں. دوسری چیز مرغ اور ایفار تو عربوں کی بات ہے, ہم روز اس کا مشاہدہ کرتے ہیں. یہ بتاؤ کہ پانی گرم کیسے ہوتا ہے؟ آپ نے پتیلی کے اندر پانی رکھ دیا اور نیچے سے آگ جلا دیا آپ نے, میں یہ پوچھتا ہوں کہ پانی گرم کیسے ہوا؟ پانی گرم کیسے ہوا؟ آگ کے اجزاء پانی کے اندر گھس گئے ہیں. آگ کے جو اجزاء ہیں, آگ کسے کہتے ہیں وہ بھی سمجھنا ضروری ہے. دیکھو سائنس کی کتابوں میں میں نے پڑھا ہے کہ کچی آگ اگر ہے
تو اس سے دھواں نکل جائے, لیکن اگر آگ پکی ہو تو دھواں نہیں نکلتا. دھواں کیوں نکلتا ہے؟ دھواں اس وجہ سے نکلتا ہے کہ آگ کی گیس میں جلنے والی چیز کے اجزا مل جاتے ہیں. مطلب کوئلے کو جلائیے آپ, کچی ہے تو کوئلے کے کالے کالے اجزا اس آگ کی گیس میں مل جائیں گے اور کالا نظر آنے لگتا ہے, یعنی گیس کالی نظر آنے لگتی ہے, اسی کو ہم دھواں کہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اگر اس دھوئے کو کسی گرم بھٹی سے آگے نکالا جائے تو آگے دھواں نہیں جائے گا, صرف گیس جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ دھواں نام ہے گیس کے اندر آگ کی گیس میں جلنے والی چیز کے اجزاء کے داخل ہو جانے کا, ورنہ کسی گرم بھٹی سے اگر اسی دھوئے کو نکالا جائے تو آگے دھواں نہیں نکلے گا, دھواں یہی رہ گیا, آگے صرف گیس جائے گی. تو پانی گرم کیسے ہوتا ہے؟ آگ کے اجزاء اس میں مل جاتے ہیں. پانی اوپر جانا, اگر پانی تھوڑا ہے تو اس کو لیے ہوئے اوپر چلی جاتی ہے, لیکن اگر پانی زیادہ ہو تو نیچے آ جائے گا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پانی کے اندر آگ کے اجزاء گھس جاتے ہیں تو پانی گرم ہو جاتا ہے. ہم یہ دیکھ رہے ہیں پانی اور آگ اکٹھا ہے, تو یہ کوئی بعید بات نہیں, کوئی محال بات نہیں, کوئی مستبعد اور ناممکنات میں سے یہ بات نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آگ اور پانی کو اکٹھا نہ کر دے. تو جنوں کو جب بنانا ہوا تو آگ سے بنایا, لیکن مقدار تھوڑی سی رطوبت کی رکھ دی. ثبوت اس کا ثبوت حدیث میں لے لو, بخاری شریف کھول کر کے دیکھو. فرمایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے, صحابہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں نماز پڑھا رہے تھے, اچانک آپ پیچھے ہٹنے لگے اور پھر فوراً ہی آپ نے ہاتھ اس طریقے سے بڑھایا اپنا جیسے کسی کا گلا دبا رہے ہیں. یہ بخاری شریف کی روایت. پھر آپ نے چھوڑ دیا, یہ بخاری شریف کی روایت. پھر آپ نے چھوڑ دیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز ختم کی تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ اللہ کے رسول, خلاف معمول آج آپ بڑی تیزی سے پیچھے کی طرف ہٹے اور بعد میں آپ اپنے ہاتھوں کو ایک مخصوص انداز میں کیے ہوئے آپ آگے بڑھے اور ایسا لگتا تھا جیسے آپ کسی کا گلا دبا رہے ہوں, کیا مطلب ہے اس کا؟ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان آگ کا انگارہ لے کر, آگ کی مشعل لے کر میرے منہ میں داخل کرنے کے لیے آ رہا تھا کہ میرے منہ میں داخل کر دے, لہذا میں وہ آگ کا انگارہ دیکھ کر کے کہ کہیں میرے منہ میں مشعل نہ ڈال دے میں پیچھے ہٹا, لیکن وہ ڈر گیا. اللہ تعالیٰ نے مجھے اس پر قدرت دی اور میں آگے بڑھا اور میں نے اس کی گردن کو اپنے دونوں ہاتھ میں لے لیا اور دبانے لگا, یہاں تک کہ میں نے اس کے منہ کی رطوبت اپنے ہاتھوں پر محسوس کی. یہ بخاری شریف کی روایت ہے. اس کے منہ کی رطوبت, کسی کا گلا دباؤ تو پھونک باہر نکلتا ہے نا, آدمی اپنے ہاتھوں پر محسوس کرے گا. تو میں نے اس کا گلا دبایا, اس کے منہ کی رطوبت میرے ہاتھوں پر محسوس ہوئی. پھر مجھے اپنے بھائی سلیمان کی دعا یاد آ گئی کہ اے اللہ مجھے ایسی حکومت دینا کہ کسی کو مت دینا, لہذا اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنوں کو بھی مسخر کر رکھا تھا, میں نے مناسب نہیں سمجھا کہ میں اس کو پکڑوں, ورنہ جی تو یہ چاہتا تھا کہ یا تو اس کو جان سے مار دوں یا اس کو پکڑ لوں اور مسجد نبوی کے کھمبے میں باندھ دوں تاکہ صبح کے وقت مدینہ کے بچے اس کی گردن میں رسی ڈال کر کے پورے مدینہ کے اندر گھسیٹتے تھے اتنا پاک. لیکن مجھے اپنے بھائی سلیمان کی دعا یاد آئی. کیا پتا چلا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں نے اس کا گلا دبایا تو اس کے منہ کی رطوبت میرے ہاتھوں پر محسوس ہوئی. یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آگ ہے تو خشک, لیکن اللہ تعالی نے جب جنوں کو بنانا چاہا تو رطوبت کی خاص مقدار جو بنانے کے اندر ضروری تھی لابودی تھی, اللہ تعالی نے اس میں رطوبت ڈال دی. انسان کی اصلیت مٹی ہے لیکن در حقیقت مٹی نہیں ہے, اسی طرح انسان کی اصلیت آگ ہے لیکن در حقیقت آگ نہیں ہے. نہیں سمجھے؟ انسان کی اصلیت مٹی ہے, مٹی سے بنا ہے لیکن مٹی ہے, جیسے وہ مٹی جیسے ہم ہیں. ارے مٹی کو پھوڑو تو کچھ نہیں نکلتا ہے, پھوڑو تو خون نکلتا ہے. انسان کی اصلیت مٹی ہے لیکن بالکل مٹی نہیں. اسی طریقے سے جنات آگ سے بنے ہیں, جن کی اصلیت آگ ہے لیکن بہنی آگ نہیں, ورنہ اگر وہ آگ ہوتا تو پھر آگ کی مشال لے کر حضور کو جلانے کی وہاں تھا, جب وہ خود آگ ہوتا تو پکڑ لیتا حضور جل جاتے. اس کا مطلب یہ ہے
کہ وہ مکمل آگ نہیں, اصلیت آگ ہے مکمل آگ نہیں. جس طریقے سے انسان کی اصلیت مٹی ہے لیکن مٹی کی طرح نہیں, مٹی نہیں. اس بات کو خاص طور سے دھیان رکھا جائے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن نے بھی جس طریقے سے انسانوں کی تخلیق میں کئی باتیں کہی ہیں, جنوں کی پیدائش کے بارے میں کئی باتیں کہی ہیں, کہیں کہا ہے خلقتہ من نار و خلقتہ من طین, آگ سے پیدا کیا ہے, یہ آگ میں بارے میں. اور سورہ رحمان میں کہتا ہے وہ خلق الجان من مارج من نار, آگ سے نہیں آگ کی لپٹ سے پیدا کیا ہے, وہاں کہتا ہے آگ سے اور یہاں کہتا ہے آگ کی لپٹ سے. اور 14ویں پارے میں سورہ ہجر کے اندر کہتا ہے والجان خلقناہ من نار السموم, نار سموم سے پیدا کیا ہے. یہ کیا چیز ہوتی ہے نار سموم, کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں عام آگ اور نار سموم دونوں میں فرق ہے, اس لیے کہ آگ کے اندر دھواں ہوتا ہے لیکن نار سموم خالص گیس کو کہتے ہیں جس کے اندر دھواں نہیں ہوتا, اس لیے آگ سے نہیں بنا ہے بلکہ آگ کی ایک خاص گیس خاص قسم نار سموم سے بنا ہے. یہی وجہ کہ دھواں دکھائی دیتا ہے لیکن خاص جو گیس ہوتی ہے وہ دکھائی نہیں دیتی, گرم گیس ہوتی ہے دکھائی نہیں دیتی لیکن دھواں دکھائی دیتا ہے. لہذا آگ سے اگر پیدا کرنے کی بات کہی جاتی تو پتا ہی چلتا ہے اس کے اندر دھواں بھی ہے, جنوں کو نظر آنا چاہیے جس طرح دھواں نظر آتا ہے. یہاں کہا گیا نار سموم سے پیدا کیا ہے اور سموم خالص گیس کو کہتے ہیں جس کے اندر دھوئیں کی آمیزش نہیں ہوتی. لہذا اللہ تبارک تعالیٰ فرمانا چاہتا ہے کہ اصلیت تو آگ ہے لیکن آگ کی جو اسنس ہے, آگ کا جو جوہر ہے گیس جو دکھائی نہیں دیتا جس کے اندر دھواں نہیں ہوتا, اس سے ہم نے جنوں کو پیدا کیا ہے. تو ثابت یہ ہوا کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے جنوں کو آگ سے پیدا کیا ہے اور وہ آگ سے پیدا کرنے پر قادر ہے, اور جتنی مقدار رطوبت کی ضروری تھی ڈال دی ہے, جس رطوبت کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں پر محسوس کیا ہے اس کا گلا دباتے ہیں. اب یہ سوال لے جاتا ہے کہ جس طریقے سے تمام انسانوں کے باپ حضرت آدم ہیں تو جنوں کا بابا آدم کون ہے؟ تو ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا ہے کہ جس طریقے سے انسانوں کے جد اعلی اور باپ اصلی حضرت آدم علیہ السلام ہیں, اسی طریقے سے تمام جنوں کا بابا آدم, تمام جنوں کی اصلی یہی ابلیس ہے. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے آدم کا جوڑا حوا کو پیدا کیا اور اس سے نسل انسانی بڑھی, اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس جن جس کا نام ابلیس تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا بھی جوڑا پیدا کیا اور اس سے اس کی نسل بڑھی. اس کا ثبوت قرآن میں کس نسل بڑھی؟ قرآن کہتا ہے اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ, اے لوگو تو کیا تم شیطان کو اور اس کی اولاد کو اپنا دوست بنا لو گے؟ اَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ, اسے پتا چلا کہ شیطان ہے اور شیطان کی اولاد بھی ہے, اور اولاد کب ہوگی؟ بغیر بیوی کے, گویا کہ شیطان کی بیوی بھی ہے اور اس کی نسل ہے, عورتیں بھی پیدا ہوتی ہیں جنیاں اور جن بھی پیدا ہوتے ہیں, ان میں سے بعض بڑے خبیث ہوتے ہیں جس طریقے سے بعض انسان بڑے خبیث ہوتے ہیں. اسی وجہ سے جس طریقے سے خبیث لوگ شریر لوگ انسانوں کو تکلیف پہنچانے سے باز نہیں آتے, خامخواہ تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں, جن کو ظالم کہا جاتا ہے کہ بلا وجہ وہ انسانوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں, ایسے ہی باز شریر جنات بھی ہیں خبیث شیطان بھی ہیں جو بلا وجہ کسی کو تکلیف پہنچاتے رہتے ہیں. اور جس طریقے سے شریر آدمی گندی جگہ کو پسند کرتا ہے اسی طریقے سے یہ شریر جنات گندی جگہوں کو پسند کرتے ہیں. اسی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعا دکھائی ہے کہ جب تم پاخانے کے اندر داخل ہو تو دعا پڑھو اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, کہ اللہ میں پناہ چاہتا ہوں تیری خبیث جنوں سے اور خبیث جنیوں سے. گویا یہ حدیث پاک بتاتی ہے, یہ دعا بتاتی ہے کہ جس طریقے سے جنات مرد موجود ہیں اسی طریقے سے جنات عورتیں بھی موجود ہیں. اچھا یہ تو ثابت ہوا کہ ان کی ذریت ان کی بیویاں بچے سب موجود ہیں, یہ قرآن سے ثابت ہے. اچھا ان میں فرقے بھی ہیں, جس طریقے سے لوگ انسان یہودی ہیں عیسائی ہیں مشرک ہیں, کیا اس میں بھی ہیں سب؟ تاکہ ہاں ہیں, کہاں ہے؟ سورہ جن پڑھو گے تو سب پتہ چل جائے گا. سورہ جن اس وقت نازل ہوئی جب
جن پہلے آسمان پر جاتے تھے, قریب پہنچتے تھے اور کان لگا کر باتوں کو سنتے تھے, اور پھر جو ان کو پوجے رہتے تھے ان کے پاس آ کر کے کچھ اپنی باتیں بھی ملا کر کے انہیں بتا دیتے تھے, پھر وہ کاہن لوگ اپنی کچھ باتیں ملا کر کے لوگوں کو بتا دیتے تھے, تو کچھ باتیں صحیح ہو جاتی تھی, کچھ باتیں غلط ہوتی تھی. لیکن جب قرآن کا نزول ہونا شروع ہوا, قرآن نازل ہونا شروع ہوا, تو پھر جنوں کو آسمان پر جانے کی کوئی گنجائش نہیں رہی. آسمان کے قریب ہوتے قدرت شہاب ثاقب برسنے لگتے تھے, آپ کے انگارے اور ان کو لیے بھی نیچے آ جاتے تھے. تو جنوں کی ایک کمیشن بیٹھی کہ پہلے ہم آسمان پر جاتے تھے تو کچھ نہیں ہوتا تھا, یہ اچانک کیا ہونے لگا ہے, یہ کیا ماجرا ہے. لہذا تمام دنیا کے جنوں کی میٹنگ ہوئی اور اس بات پر تبادلہ خیال ہوا اور الگ الگ دستے مقرر کر دیے گئے کہ اپنے اپنے ایریے میں حقیقت حال سے آگہی حاصل کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارثہ کے ساتھ طائف سے واپس ہو رہے تھے, آپ کو بہت ستایا گیا تھا, آپ ایک جگہ کھڑے ہو کر کے قرآن حکیم کی تلاوت کر رہے تھے, نماز پڑھ رہے تھے, تو دہامہ جو نجد کا ایریا ہے وہاں کے بادشاہ نے جنوں کے جو دستہ مقرر کیا تھا تفتیش حال کا, وہ اسی راستے سے گزرا. تاریخ اٹھا کر کے دیکھو, حدیثیں اٹھا کر کے دیکھو, جب دہامہ کا یہ تحقیقاتی کمیشن اس طرف سے گزرا جنوں کا, تو اسے کچھ آواز سنائی دی. تحقیقاتی کمیشن کے افسر اعلی نے کہا کہ کہیں سے کوئی آواز سنائی دے رہی ہے, لگتا ہے کوئی آس پاس موجود ہے. لہذا آواز کی سمت میں یہ پورا کا پورا کمیشن بڑھا, دیکھا کہ دو آدمی کھڑے ہوئے ہیں جن میں ایک آدمی کچھ پڑھ رہا ہے. غور سے انہوں نے سنا تو انہیں قرآن سنائی دیا جو بڑا عجیب کلام لگا. لہذا وہ بھاگے وہاں سے اور جا کر کے اپنی قوم میں انہوں نے تبلیغ شروع کر دی کہ بھائی ہم نے ایک بڑا عجیب قرآن سنا ہے, ہم تو ایمان لائے, بھائی ہم اللہ کے ساتھ ہم شرک نہیں کریں گے. غالباً وہی آیات حضور پڑھ رہے تھے جن میں شرک کی ترغیب تھی. اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ جن نازل کر کے یہ بتایا گیا کہ جنوں نے آپ کی بات سنی ہے. کیا ہے وہ؟ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن, جنوں کے ایک وقت میں قرآن پاک کو سنا اور کہا قالوا انا سمعنا قرآنا عجبا, ہم نے ایک عجیب و غریب قرآن سنا, یہدی الی الرشد فآمنا بہ, جو ہدایت کا راستہ بتاتا ہے, فآمنا بھی ہم اس پر ایمان لائے, ولن نشرک بربنا احدا, آج سے ہم اپنے رب کے ساتھ شرک نہیں کریں گے. معلوم ہوا کہ جنات وہ مشرک تھے, اب وہ موحد ہوئے. تو جس طریقے سے پہلے مشرک موجود, جنوں میں بھی مشرک موجود اور موحد موجود. اور آگے اور پاک ہے وہ ذات کی اس کے کوئی بیوی نے اس کا بیٹا نہیں. کون مانتا ہے بیوی اور بیٹا؟ عیسائی لوگ. گویا کہ یہ مانتے ہیں کہ مریم کون ہے, یہ اللہ کی بیوی مانتے, اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے, نہیں مانتے. قرآن میں خود ہے, وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله, کہ یہود کہتے ہیں کہ عزیر علیہ السلام اللہ کے بیٹے, اور نصارا کہتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے. بولو, تو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا نہیں, اللہ تعالیٰ کی کوئی بیوی نہیں. اس کا مطلب ہے کہ جنوں کے اندر بھی یہ اعتقاد موجود تھا کہ اللہ کے بیٹے, وہ اللہ کا بیٹا ہے. ان میں عیسائی بھی موجود تھے, یہودی بھی موجود تھے, مشرک بھی موجود تھے, اور بعد میں موحد ہوئے. گویا کہ جس طریقے سے یہاں فرقے ہیں, قرآن کہتا ہے کہ جنوں کی بھی وہی فرقے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ تعالی نے اس ناپاک کو بنایا, بنانے کی ضرورت کیا ہے؟ صرف آدم کو بنا دیتا نہیں. بھلائی ہمیشہ برائی سے پہچانی جاتی ہے. اگر دنیا میں صرف بھلائی ہی بھلائی ہوتی تو لوگ بھلائی کو پہچانتے ہی نہیں. اگر بدصورتی نہ ہوتی تو خوبصورتی کو کون پہچانتا؟ ارے بدصورتی کو دیکھ کر کے ہی تو خوبصورتی کا پتہ چلتا ہے. تو چیزیں اپنے اپوزٹ سے پہچانی جاتی ہیں. اگر شر نہ ہوتا تو خیر کو کون پہچانتا؟ اگر شیطانیت نہ ہوتی تو پھر انسانیت کو کون جانتا؟ گویا کہ انسانیت کا پتہ شیطانیت سے چلتا ہے کہ یہ شیطانیت ہے, تو اس کا جو خلاف ہوگا وہ انسانیت ہے. گویا کہ انسانیت
پتا ہی نہیں چلتا کہ انسانیت کیا ہے اگر شیطانیت نہ ہوتی. لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنوں کے باپ کو بھی آزمایا اور انسانوں کے باپ کو بھی آزمایا اور دونوں کو دونوں قوموں کے لیے عبرت بنا دیا کہ دیکھو تمہارے باپ نے ایسی گڑبڑی کی گناہوں پر اصرار کیا تو اس کا حال یہ ہوا, اور اے انسانوں تمہارے باپ نے ایسا کیا گناہوں پر اصرار نہیں کیا اس کا حال یہ ہوا. لہذا دونوں قوم جو شریعت کے مکلف ہیں اور جن کو دوزخ اور جنت میں جانا ہے دونوں قوم کی اولادوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے عبرت بنا دیا کہ دیکھو تمہارے باپوں کا کیا حال ہوا, ایسا کام مت کرنا. جنوں تم اپنے باپ کی طرح مت کرنا اور انسانوں تم اپنے باپ کی طرح مت کرنا, اگر کر لینا تو ایسا کرنا, اگر برا ہو جائے تو معافی مانگ لینا اپنے باپ کی طرح. اور اے جنوں دیکھو ایک گناہ کیا تمہارے باپ نے لیکن اصرار کرتا رہا, اگر تم سے اولاً گناہ نہیں کرنا اور اگر گناہ کرنا تو اپنے باپ کی طرح اصرار مت کرنا گناہ پر. اس لیے کہ میں نے کہا تھا کہ کسی فلاسفر نے کہا ہے کہ غلطیوں پر سرکشی کا اضافہ نہ کرو, غلطیوں پر سرکشی کا اضافہ نہ کرو, اس لیے کہ اللہ کے نزدیک غلطی قابل معافی ہے, سرکشی تمرد یہ اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک قابل معافی نہیں. تو شیطان کو پیدا کرنے کی حکمت بھی سمجھ میں آ گئی. کوئی پوچھے کہ شیطان کو پیدا کرنے کی ضرورت کیا تھی, تو آپ کہہ دینا کہ انسانیت سمجھ ہی میں نہیں آتی اگر شیطانیت نہ ہوتی. اور دوسرا جواب یہ دے لینا کہ دونوں کی ذریت ہے, دونوں کی نسل ہے, لہذا دونوں کے باپوں کو عبرت بنا دیا گیا تاکہ ذریت یہ نمونے سامنے دیکھ کر کے ایسی گڑبڑی نہ کرے. ایک سوال اور, اسے قیامت تک زندہ رکھنے کی ضرورت کیا تھی, آدم کو تو مار دیا گیا, اس کو بھی مار دیا جاتا, یہ بھی موت سے دو چار ہو جاتا, اسے قیامت تک کے لیے زندہ کیوں رکھا گیا, یہ ایک سوال ہے. ایک سوال ہے, قرآن حکیم سے اس کا جواب لے لو. اس نے کہا تھا اے اللہ تو نے راندے درگاہ تو کر دیا مجھے لیکن انظرنی الی یوم یبعثون, اے اللہ میری خواہش ہے کہ قیامت تک مجھے زندہ رکھ. یہ آٹھویں پارے میں کیا خواہش تھی اس کی, کیا خواہش تھی, انظرنی الی یوم یبعثون, اے اللہ مجھے قیامت تک زندہ رکھنا, یہ خواہش تھی. اور جب کسی مجرم کو پھانسی دی جانے والی ہوتی ہے تو ان کی خواہشات کو پوری کی جاتی ہے, لہذا اسے ابدی جہنم تو ملنی ہی ہے, لہذا ایک خواہش تو بہرحال جو اس نے کی تھی اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری فرما دی, ٹھیک ہے مجھے قیامت تک کی زندگی دی جاتی ہے. یہ بڑا بہترین اصول ہے جو قرآن حکیم نے بتایا ہے کہ جنات کو اور جنات کے بابا آدم کو ابلیس کو قیامت تک کے لیے زندگی کیوں دی گئی, کیوں دی گئی زندگی, یہ یہی ہے کہ اس نے مہلت مانگی تھی کہ اللہ قیامت تک مجھے مہلت دے, لہذا آخر میں تو اس کے لیے ہمیشہ کی جہنم ہے ہی, لہٰذا مجرم کو جب پھانسی دی جاتی ہے تو اس کی خواہش تو ضروری پوری کی جاتی ہے, لہذا قیامت تک اسے زندگی دیے جانے کا مطلب اور اس کی حکمت اور یہی مسئلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیش نظر. اب آیت کریمہ کی طرف پلٹیے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, کان کھول کر سن لو کہ میں نے انسان کو اور جنات کو سب کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, اور میں یہ چاہتا ہوں کہ دونوں کے دونوں عبد بن جائیں, کہ جنیت کی معراج بھی عبدیت ہے اور انسانیت کی معراج بھی عبدیت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ سب کو عبد بنائے. واہ خدا وانا الحمدللہ.